वेलकम बैक नाजरीन, वापस आ चुके हैं। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कोहिनूर और अभी बात करेंगे वकला कम्युनिटी की और कुछ अहम एसोसिएशन के हवाले से बात करेंगे कि वकला कम्युनिटी के हवाले से एक बार पंजाब बार कौंसिल में वर्कशॉप का इनेकाद किया गया और इस वर्कशॉप में पंजाब भर से तमाम वकला ने शिरकत भी की है, सीनियर पर्सनैलिटीज़ ने शिरकत की है और इस वर्कशॉप को करवाने का मकसद ये था कि इसमें लीगल ट्रेनिंग जो है वो वकला को दी जाए। ये लीगल ट्रेनिंग किस हवाले से थी, पिछला प्रोग्राम हमने किया और उसमें भी हमने बात की। इसके अलावा भी बहुत से प्रोग्राम जो मैं करती हूँ उसमें बात करती हूँ कि एक वकील जो है वो सतून की हैसियत रखते हैं और एक वकील को ये पता होना चाहिए कि उसका मिसबिहेव जो है वो तमाम वकला कम्युनिटी पर असरअंदाज होता है। जैसे कि आपने बहुत जगहों पर देखा कि वकला हर जगह आपको लड़ते लड़ाते या कहीं किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा हो जाए या कोई और मामलात हो जाए, तो इस तरह की सिचुएशंस में जो है वो नज़र आते हैं। इन्होंने किस तरह अपनी लीगल पावर्स को अप्लाई करना है, किस तरह अपने आप को मोटिवेट करते हुए बतौर एक वकील के काम करना है, इस वर्कशॉप का मकसद और मतलब ये था। इसमें और क्या क्या था, ये हमारे साथ मौजूद हैं हमारे रिपोर्टर आज़म भट्ट साहब जो कि लाहौर हाई कोर्ट में ही होते हैं और तमाम वहाँ की ख़बरें हम तक पहुँचाते भी हैं और साथ ही क्योंकि तमाम वकला और बार एसोसिएशन के तमाम लोगों के साथ और जज साहिबान के साथ जो है वो इनका इंटरेक्ट रहता है, तो हम ये सारी जो रिपोर्ट्स हैं वो इनसे लेते हैं। इस वर्कशॉप का मकसद और मतलब जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि हमारे वकला को जो ट्रेनिंग दी जा रही है, जो लीगल ट्रेनिंग है, इसमें क्या क्या चीदा पॉइंट्स हैं जो उनको सिखाए जा रहे हैं और ये एक बहुत अच्छी बात का जो है वो आगाज़ हो चुका है। मैं समझती हूँ कि आने वाले जो यंगस्टर हैं, जो वकील काम करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत मुफीद वर्कशॉप थी और इसमें क्या क्या बातें हुई ये आज़म भट्ट साहब आपको बताएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आज़म साहब, ठीक ठाक हैं? वैसे तो आपका काम काफ़ी हेक्टिक होता है, लेकिन ये बताइएगा कि ये वर्कशॉप कितनी जो है वो सॉलिड थी और इस वर्कशॉप का मकसद क्या था करवाने का? डॉक्टर साहिबा, ये पंजाब बार कौंसिल चूँकि पंजाब भर के वकला की नुमाइंदा एक सरबरा जमात है बहुत बड़ी जी। पंजाब बार कौंसिल के मातहत ही बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन आती हैं जी। अब जो यंग वकला थे, नौजवान वकला थे जो लॉ भी कर रहे होते हैं या फौरी फ्रेश लॉ करके आते हैं, सीनियर वकला के साथ अटैच होते हैं और उसके बाद अदालतों में जाते हैं तरीक़े लेने के लिए। इनको जो काम सिखाया जाता है, जो इनकी ट्रेनिंग होती है, ठीक उस दौरान कई बार जो है ऐसे नाखुशगवार वाक़यात पेश आए जिस दौरान जो है वो छीना झपटी हुई, लड़ाई झगड़ों के वाक़यात हुए, रोडों के ऊपर लड़ाई झगड़े के वाक़यात हो जाते हैं, पुलिस से टकराव हो जाता है, ट्रैफिक वार्डन से तकरार हो जाता है। उस दौरान बहुत सारे वाक़यात पंजाब बार कौंसिल के इल्म में आए जिसके ऊपर पंजाब बार कौंसिल की जानिब से एक सेमिनार मुनक्कद किया गया, एक ट्रेनिंग मुनक्कद की गई। ठीक, इस ट्रेनिंग का मकसद जो है वो ये था कि पंजाब भर के जो वकला है, जो नौजवान वकला हैं, जो आने वाले वकला हैं, जो अभी लॉ करके आए हैं और प्रैक्टिस में हैं, जिनको लाइसेंस पंजाब बार कौंसिल की जानिब से जारी हुआ है, उनकी ट्रेनिंग बेहतरीन की जाए, उनकी तरबियत की जाए कि वो लोगों के साथ उनका रवैया जो है वो कैसा होना चाहिए, लॉ एंड फोर्स एजेंसियों के साथ नौजवान वकला का रवैया कैसा होना चाहिए और उन्होंने अपनी जो लॉ की डिग्री है उसकी पासदारी कैसे करनी है, काले कोड की पासदारी कैसे करनी है, अपने काले कोड के तकद्दस को पामाल होने से कैसे बचाना है। मैडम रुशदा लोधी हैं मेंबर पंजाब बार कौंसिल, उनकी जानिब से ये सेमिनार जो है वो अरेंज किया गया था जिसमें पंजाब भर के जो सेक्रेटरी साहिबान हैं, डिस्ट्रिक्ट बार्स के सदर साहिबान हैं, उन्होंने शिरकत की है और बाकायदा तौर पर ट्रेनिंग में उनको ये बताया गया है कि आप डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो बार्स एसोसिएशन हैं वहाँ पर ऐसी वर्कशॉप्स जो हैं वो मुनक्कद करें। जो पंजाब बार ने सेमिनार रखा है, आगाही मुहिम रखी है, आप ये मैसेज अपनी अपनी बार्स एसोसिएशन में लेकर जाएं, वहाँ पर सेमिनार रखें और जो यंग वकला है, नौजवान ख़वातीन हज़रात वकला बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं, उनको ये आप एजुकेट करें कि लड़ाई झगड़े से दूर रहना है। आज़म साहब, ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है ना, क्योंकि इस वक्त में अगर आने वाले नए वकला भी उसी स्ट्रैटेजी को फॉलो करते हुए चलेंगे जिस पे पुराने वकला जो है वो स्ट्रैटेजी को फॉलो कर रहे हैं कि धौंस और धमकी से जो है वो काम हो जाए, हम वकील हैं, हमें कोई कुछ कह नहीं सकता, पुलिस हम पर जो है वो कोई इम्प्लीमेंट नहीं कर सकती क्योंकि हम खुद लोगों को जो है इंसाफ दिलाते हैं और खड़े होकर जो है वो वकालत करते हैं। तो ये चीज़ जो है ना, ये दिमाग से निकल के जो आपने डिग्री ली है और आपने कानून सीखा है, कानून की पासदारी
कैसे करनी है, असल चीज़ ये है। और मैं समझती हूँ ये वर्कशॉप आने वाले नए वकला के लिए बेहतरीन वर्कशॉप होगी। इसमें जो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं वो अभी हम पंजाब बार काउंसिल के जो है वो वाइस चेयरमैन को भी ऑन कॉल लेने की कोशिश करते हैं, उनको जैसे वो हमें ऑन कॉल ज्वाइन करते हैं उनसे भी इस पर बात करते हैं कि क्या क्या पॉइंट्स जो है वो रेज़ किए गए और किस तरह से इनको जो है वो ट्रेनिंग दी गई। तो क्या ये कितने दिन की ट्रेनिंग थी, वर्कशॉप थी, एक दिन की थी, या इसको कुछ मज़ीद भी जो है वो आगे करने का इरादा रखते हैं? पंजाब बार कौंसिल में तमाम डिस्ट्रिक्ट लेवल के सदारतों को और जनरल सेक्रेटरी साहिबान को मदऊ किया गया था, और साथ वकला भी थे जो लाहौर से जिनका ताल्लुक़ है। और अब जो ट्रेनिंग का मेन मकसद है कि अपनी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इनकी ट्रेनिंग करवाना, और ताकि जो अदालतों में जो यंग वकला जाते हैं जजिस के साथ उनका रवैया जो है वो गैर अखलाकी गैर मुनासिब ना हो। कई शिकायत जजिस साहिबान की होती है कि यंग वकला आते हैं अदालतों में आके बदतमीज़ी करते हैं, उनका पढ़े लिखे जैसे लोगों का रवैया जो है वो नहीं होता, काले कोड के तकद्दुस को पामाल करते हैं। जो बार एसोसिएशन में शिकायत भी आती हैं, इसी तरह जैसे बताया मैंने कि रोड के ऊपर भी कई वाक़यात हो जाते हैं, ट्रैफिक वार्डन से बदतमीजियाँ हो जाती हैं और काले कोड का तकद्दुस जो है वो पामाल होता है, जिसमें ना सिर्फ जो एक जूनियर वकील अगर बदतमीजी करता है या अपने काले कोड का तकद्दुस पामाल करता है तो तमाम वकला बरादरी का नाम जो है वो ख़राब होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। जो लाहौर में 25,000 से ज़ायद वकला हैं, जो पाकिस्तान भर के सीनियर वकला हैं मोस्ट, उनका सर भी शर्म से झुक जाता है जब कोई ऐसी हरकत को जूनियर वकील करता है। तो उनको समझाने के लिए, बताने के लिए ये ट्रेनिंग मुनक्कद की गई थी। तो ट्रेनिंग्स हर कम्युनिटी में होनी चाहिए। इसको ऑर्गेनाइज करने के लिए सिर्फ वकला तक ही महदूद नहीं रहना चाहिए, बल्कि जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं, जो हमारी यंग डॉक्टर्स भी हैं, जो हमारे यंगस्टर्स हैं, आने वाले नए लोग हैं, वो कैप्टन्स हैं, वो कुछ भी हैं, वो प्रोफेसर्स हैं, सबकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। और खैर प्रोफेसरिंग के शोबे में तो लाजमी तौर पर जो ट्रेनिंग होती है और उनको जो वर्कशॉप मुनक्किद की जाती हैं, कॉन्फ्रेंसेस होती हैं ताकि उनको अवेयरनेस दी भी जा सके और वो जो है इस चीज़ को अप्लाई भी कर सकें। लेकिन वकला की ये वर्कशॉप जो है वो बहुत अरसे बाद सुनने को इस तरह मिला। वैसे तो वर्कशॉप्स इनकी काफ़ी होती हैं और कॉन्फ्रेंसेस वगैरह भी होती रहती हैं, लेकिन ये जो ट्रेनिंग है ना, जिसमें आप इखलाक की ट्रेनिंग दे रहे हैं, जिसमें आप ये बता रहे हैं कि आपने अपने काले कोड के तकद्दुस को पामाल नहीं करना है, बल्कि आपने इसकी इज्जत करनी है और इसकी रिस्पेक्ट बढ़ानी है कि जहाँ से आप गुजरे लोग आपके लिए रास्ता छोड़ दें। जब आप इज्जत और तकरीम से पेश आते हैं, किसी को इज्जत देते हैं, तो यकीन करें लोग आपका रास्ता रोकते नहीं हैं, बल्कि आपके लिए रास्ता क्लियर कर देते हैं। बहुत कम ऐसा देखने में आया है कि कुछ ऐसे चीज़ें हों कि जिस पर जो है वो लोग आपकी साथ दुश्मनी करें। लेकिन वकला के वाले से हमेशा मिसबिहेव की जो है वो कॉल्स हमें रिसीव होती रहती हैं, बातें सामने आती रहती हैं, माशरे में, मीडिया में, हर जगह जो है वो ऑन एंड ऑन रहती हैं। लेकिन ये वर्कशॉप जो है वो इस चीज़ का मुँह बोलता सबूत है कि इस वक्त में जो है इस तरह की वर्कशॉप कराना बहुत ज़रूरी थी। अच्छा, इसे मज़ीद बढ़ाएंगे आगे वर्कशॉप को कि ये बस ये 1-2 दिन ही जो है वो इसका डॉक्टर साहब इसका नेटवर्क पंजाब भर तक ले जाया जाएगा। मेरी रुस्ता लोधी जो मेंबर पंजाब बार कौंसिल है उनसे भी बात हुई थी, ठीक है, और जो वाइस चेयरमैन पंजाब बार कौंसिल है, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी इरफान है, उनसे भी बात हुई थी। अच्छा, और उनका ये कहना है कि इसका नेटवर्क बढ़ाया जाएगा, बार्स एसोसिएशन तक ले जाया जाएगा। और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन है, क्योंकि एक वकील अगर कोई इस तरह की हरकत करता है तो पूरी वकला बरादरी का नाम बदनाम होता है। अब पंजाब बार एसोसिएशन का बड़ा अहम किरदार होता है। अगर किसी वकील की कंप्लेंट साबित हो जाए, पंजाब बार कौंसिल के पास इख्तियारात होते हैं, वो उसका लाइसेंस कैंसिल कर देते हैं। अगर कोई वकील किसी से बदतमीजी करता है या किसी से फीस ले ली, उसका काम नहीं किया, उसको डराया धमकाया या किसी लॉ एंड फोर्स एजेंसियों के साथ उनकी बदतमीजी साबित हो जाती है, तो लड़ाई झगड़ा साबित हो जाता है, तो पंजाब बार कौंसिल की कमेटी बैठती है, बाकायदा तौर पर उस फैसले में दोनों पार्टियों को सुना जाता है। उसके बाद फिर वकील का लाइसेंस जो है वो कैंसिल हो जाता है। और पंजाब बार कौंसिल ने अपनी रवायत को बरकरार रखा है। बहुत सारे ऐसे वकला के लाइसेंस मनसूख किए हैं, जिन्हें नोटिस भी जारी किए हैं कि आइंदा के लिए आपने ऐसा काम नहीं करना। इसके अलावा पंजाब बार ने यह भी अपना चेक एंड बैलेंस रखा है। वर्कशॉप का हिस्सा ये भी था कि जो जैली वकला हैं, जिनके पास डिग्रियां नहीं है, जिनके पास लाइसेंस नहीं है, जो क्लरिकल स्टाफ थे, क्लर्क थे, मुंशी थे वकला के, और वो आज काला कोट पहन के वकला के साथ ट्रेनिंग करते हैं, ऐसे वकला को अपने साथ ना रखा जाए। आजम साहब, हमें ऑन कॉल ज्वाइन किया है पंजाब बार कौंसिल से वाइस चेयरमैन सैयद जाफर तैयार बुखारी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम।
بہت شکریہ آپ نے آن کال ہمیں جوائن کیا، اور سب سے خوشائن بات یہ ہے، پہلے تو میں آپ کو مبارکباد بھی پیش کروں گی اس چیز پہ، کیونکہ بہت آواز اٹھائی میں نے اس چیز پہ، اور میں خود بھی چاہتی تھی اور ہمارے جو ہے وہ لوگ بھی چاہتے تھے کہ اس طرح کی ورک شاپ کا انعقاد کروایا جائے جس میں لیگل پروسیس، لیگل ٹریننگ کو جو ہے وہ آن کیا جائے، خاص طور پہ وکلا کے لیے، کیونکہ ہمارے ینگسٹرز جو ہیں، جو وکیل آنے والے ہیں، آ گئے ہیں اور کام کر رہے ہیں اس وقت میں، جو مس بیہیو سامنے آتے رہتے ہیں، اس کے حوالے سے یہ ورک شاپ کافی خوشائن ہے۔ آپ بتانا چاہیں گے کہ اس میں کیا کیا پوائنٹس رکھے گئے اور کس طرح سے اس ورک شاپ کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیے، ورک شاپ کا مین مقصد تو تھا لائر کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں ان کو اویئرنیس دینا ریفریشر کورس کے بارے میں، جی، کیونکہ ہم لوگ تھرڈ ورلڈ میں رہتے ہیں اور تھرڈ ورلڈ کی سوسائٹی کے جو مسائل ہیں، وکیل بھی اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں، اس لیے جب تک وکیلوں کو اویئرنیس نہیں دی جائے گی، ایک اچھا معاشرہ یا ایک اچھا سوسائٹی جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکے۔ بالکل بالکل صحیح۔ تو یہ نہ صرف ہم نے پنجاب بار بلکہ نیکسٹ ہمارا ہے ہم تمام ہائی کورٹ کے بینچز پہ کریں گے، ٹھیک ہے، اور بینچز کے بعد ممکن ہو سکا تو ہم ہر ڈویژن کی سطح پہ یہ ورک شاپ کریں گے، جس میں مینلی لائر کو ایتھکس کے بارے میں، لائر کی ایجوکیشن کے بارے میں، اور ہاؤ ٹو اپیئر اینڈ ہاؤ ٹو اٹینڈ دا کورٹس، ٹھیک، بالکل صحیح، بالکل اس بارے میں ہم نے ورک شاپ کی ہے، اور یہی ورک شاپ ہم کنٹینیو کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مزید جو ہے وہ آپ اور جب اس کو بڑھاتے ہیں تو اس کا جو امپیکٹ آئے گا وکلا برادری پہ، اس کا جو آپ کو یا ابھی آپ کو اس کا رسپانس ملا ہے وہ کیسا ہے؟ دیکھیں، میرے لحاظ سے تو رسپانس بڑا ہی سیٹسفیکٹری تھا، اور ایک ایشو جو ہے جس کو کبھی کسی نے ریئلائز نہیں کیا، ہر سال تقریباً 6000 اسٹوڈنٹ وکلا برادری میں شامل ہوتے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک۔ ان کو یہ سمجھانا کہ وہ اب کالج میں نہیں، وہ ایک پروفیشن کا حصہ بن چکے ہیں، اور نوبل پروفیشن ہے جسے اللہ نے اپنا ایک نام عطا کیا ہے، بالکل صحیح، تو اس کے لیے یہ ذمہ داری ہماری ہے، بار کونسل اور بار ایسوسی ایشن کی ہے، سینئر وکلا کی ہے، بالکل، کہ ہم ان کو ٹرینڈ کریں اور انہیں اچھا وکیل، ایک اچھا انسان بنائیں۔ ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے، بالکل بہترین بات ہے۔ مزید اس میں جو ہے وہ آگے آپ کیا دیکھتے ہیں، امپلیمنٹیشنز ہوں گی، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے جو نئے وکیل ہیں، جب آپ ایک لائن اینڈ لینتھ طے کر دیتے ہیں کہ آپ نے اس سرکل سے باہر نہیں جانا، تو پھر ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ لا کو نہیں توڑنا، تو اب آگے جو ہے وہ اس میں کیا پروسیس آپ دیکھ رہے ہیں اور کیا کرنے والے ہیں؟ دیکھیں، رولز اینڈ ریگولیشنز تو پہلے سے موجود ہیں، صرف اس کی امپلیمنٹیشن اور اویئرنیس چاہیے۔ ایک انتہائی پڑھا لکھا اور سمجھدار طبقہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، اور میں تو بڑا پرامید ہوں، میرے رب نے چاہا آپ کو بہت جلد بہت بہت بہتری نظر آئے گی، پہلے بھی بہتری ہے، مزید بھی بہتری نظر آئے گی۔ اگر بالفرض جیسے اب بھی پنجاب بار کونسل جو ہے وہ ایکشن لیتی ہے، اگر کوئی وکیل جو ہے وہ مس بیہیو کرتا ہے یا کسی وکلا برادری کو جو ہے وہ بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو جو وکیل اس طرح کرتے ہیں ان کے خلاف جو آپ کارروائی عمل میں لاتے ہیں، کیا اس چیز کو مزید تیز کیا جائے گا تاکہ جو ہے وہ کوئی وکیل بھی مس بیہیو نہ کر سکیں، یا جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو اپنے سینسز نہ استعمال کر سکیں، کہ لا کے حساب سے چلیں؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے، ہم تو پہلے بھی یہ ایکشن لے رہے تھے، اصل میں اس کے بعد جو اپیل کا حق ہوتا ہے، پنجاب بار کے پاس اختیار ہے لائسنس کرے گا، وہ بھی 3 ماہ کے لیے، ہم لائسنس سسپینڈ کر کے اگر وکیل اس میں گناہگار ہو تو ہم ریفر کر دیتے ہیں ٹریبونل کو، جس ٹریبونل کا سربراہ ایک جسٹس ہوتا ہے۔ میری کل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد عبیر بھٹی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، تو میں نے ان کو ریکویسٹ کی تھی کہ ٹریبونل کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کریں، تاکہ جتنے ریگولر ٹریبونل ہوں گے اتنے جلدی بہتر فیصلے ہوں گے، اور ظاہر ہے وہ سزا اور جزا کا عمل جام کو پہنچے گا۔ صحیح۔ یہ ایک اور میں آپ سے چیز ریکویسٹ کرنا چاہوں گی، اگر آپ کو بری لگے تو پہلے سے ہی معذرت، لیکن یہ ایک ایسا سچ ہے کہ جو شاید یہاں بولنے سے مجھے فی الحال کوئی نہیں روک سکتا، اور میں بولوں گی بھی اس چیز کو، کہ وکلا کی طرف سے بلیک میلنگ جو ہے وہ بہت سامنے آتی رہی ہے، اور پچھلے کئی سالوں سے ہم جو ہے وہ چیزیں دیکھتے آ رہے ہیں۔ میرے پاس خود بہت ساری چیزیں جو رجسٹرڈ ہوئیں کہ لوگوں کی زمینوں پر قبضے اور دونس اور دھمکیاں، لوگوں پہ تشدد کے واقعات، ایون کہ وکلا جا کے کسی بھی جگہ پر جو ہے وہ کسی کا سر پھاڑ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پولیس نہیں پکڑ سکتی۔ تو معذرت کے ساتھ آپ نے اس پر کیا امپلیمنٹ کروایا، اور اس چیز پوائنٹ کو ضرور ریز کیجئے گا آپ اپنی ورک شاپ میں، اور لازمی طور پر جو ہے وہ یہ بتائیے گا کہ یہ اکارڈنگ ٹو لا ہے یا یہ پھر اپنی سینسز جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں یہاں پر؟
دیکھیں، ایک تو آپ میری بہن ہیں، آپ کی بات بری ماننے والی بات ہی نہیں ہے، اور دوسرا آپ حق سچ کی بات کر رہی ہیں جی۔ وکیل کبھی قانون کو ہاتھ میں لے ہی نہیں سکتا۔ یہ وہ عناصر ہیں جو وکیلوں کی برادری میں کاڑی پھیروں کی حیثیت رکھتی ہیں جی۔ اور آپ یقین آپ لوگوں کے لیے نہیں، ہم کسی کے ساتھ کمپٹیشن میں نہیں، جی، ہم اپنے آپ کو خود درست کرنے کے لیے یہ ریفارم لے کے آ رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل آپ کو کبھی بھی ادارے سے ایسی کوتاہی نہیں ملے گی کہ وہ ان چیزوں کو برداشت کر رہا ہو یا اگنور کر رہا ہو۔ بالکل ٹھیک۔ پنجاب بار سختی سے اس کے اوپر عمل درآمد کر رہا ہے جی، اور انشاءاللہ تعالیٰ فیوچر میں آپ کو اس کے بہت بہتر نتائج نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ مجھے تو اس کی سب سے زیادہ خوشی ہے کیونکہ میں نے اس پہ بہت آواز بلند کی، اور مجھے بہت جو ہے وہ یہاں اناؤنس کرتے ہوئے بھی اور آپ سے بات کرتے ہوئے بھی خوشی اس لیے محسوس ہو رہی ہے کہ اب آنے والے وقت میں جو ہمارے وکیل ہیں، جو ینگسٹرز ہیں، کم سے کم ان کے اخلاق میں بہت بہتری آ جائے گی، اور شاید جو واقعات پہلے ہمیں سننے کو ملتے تھے اس پر خود بخود جو ہے وہ ایکشن ہونا جب شروع ہو جائے گا تو سلسلے بہتر ہو جائیں گے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں آن کال جوائن کیا، تھینک یو۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو امپلیمنٹ ہوتی رہیں گی۔ دیکھیے پنجاب بار کونسل کے ظاہر ہے کہ وائس چیئرمین ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے صاف اور واضح الفاظ میں یہ کہا کہ یہ ایسا ہوتا آیا ہے، کچھ ایسی کالی بھیڑیں جو ہیں وہ شامل ہیں بیچ میں کہ جو وکلا برادری کو بدنام کرتے رہتے ہیں، تو ان کے خلاف ان کے لائسنس کینسل کرنا، ان کو جو ہے وہ سبق سکھانا پنجاب بار کونسل سب سے پہلا امپلیمنٹ کرتی ہے۔ یہ امپلیمنٹ پہلے تو ہوتا آیا ہے کیونکہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنی جو ہے وہ سورسز لڑا کے بچتے رہتے ہیں۔ بہت سارے ایسے واقعات میرے پاس رجسٹرڈ ہیں، ایون کہ معصوم خواتین جو ہے وہ مجھے یہ سب رجسٹر کرواتی رہتی ہیں کیونکہ میرا زیادہ انٹریکٹ خواتین کے ساتھ رہتا ہے، تو خواتین کے جتنے پرابلمز ہوتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، جس بھی محکمے سے یا ادارے سے ہوں وہ میں لازمی سنتی ہوں اور جو حل کر سکتی ہوں اس کے حوالے سے جو ہے وہ آگے کام بھی کرتی ہوں اور اپنے پروگرام میں بھی آواز بلند کرتی ہوں۔ تو اسی لیے میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ ایسے لوگوں پر جب آپ ایکشن کریں گے تو اب مزید کتنا تیز ہو جائے گا۔ تو مجھے یہ سن کر خوشی ہوئی اعظم صاحب کہ اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب بہتری آئے گی اور مزید بہتری آئے گی اور ہم کسی بھی چیز پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ جی ڈاکٹر صاحبہ، جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پنجاب بار کونسل ہی وکیل کو لائسنس جاری کرتا ہے جب اس کی ٹریننگ مکمل ہوتی ہے۔ بالکل۔ اس کے بعد پھر پنجاب بار کونسل ہی واحد ایسا ادارہ ہے جس کے پاس یہ پاور موجود ہے کہ وہ ایک وکیل کا لائسنس کینسل کر سکتا ہے۔ جیسا کہ وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل سید جعفر تیار بخاری صاحب بتا رہے تھے کہ 3 منتھ کے لیے لائسنس سسپینڈ کر کے ٹریبیونل میں بھیج دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر اس سلسلے میں جو ہے آگے انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ امیر بھٹی صاحب سے بھی اس سلسلے میں میٹنگ ہوئی ہے کہ جو آگے اپیل کا حق جاتا ہے وہ ٹریبیونل جو اس میں اضافہ کیا جائے۔ اسی طرح پنجاب بار کونسل نے ہمیشہ جب بھی کبھی کمپلین کسی عام شہری نے رجسٹرڈ کی ہے اس پہ پنجاب بار کونسل نے ایکشن لیا ہے۔ یہ وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل جو بتا رہے تھے بالکل درست بتا رہے تھے۔ ان کے دور میں بہت سارے وکلے ایسے جو تھے جو کہ فیک بھی تھے اور لوگوں کی زمینوں پہ جا کے قبضے بھی کرتے تھے، لوگوں کو ہراساں بھی کرتے تھے۔ پنجاب بار کونسل نے جب ان کی انویسٹیگیشن کی تو حقائق کچھ اور نکلے۔ پنجاب بار کونسل نے مقدمات بھی درج کروائے ان وکلا کے خلاف جو کہ جعلی وکیل تھے۔ اس کے علاوہ پھر جو وکیل جن کے پاس لائسنس تھا اور ایسے عمل میں وہ پائے گئے اور کسی کو تھریٹ کرنے میں، بلیک میلنگ میں، تو پنجاب بار کونسل کے بعد جب تحریری کمپلین گئی تو اس پہ بھی پنجاب بار کونسل نے ایکشن لیا۔ پنجاب بار کونسل ایک واحد ایسا ادارہ ہے جو وکیل کو تحفظ بھی فراہم کرتا ہے اور وکیل کے خلاف جو کوئی کمپلین ہو اس کے خلاف ایکشن بھی لیتا ہے، لائسنس بھی جاری کرتا ہے۔ پنجاب بار کونسل واحد ایسا ادارہ ہے جس کے بارے میں عام لوگوں کو نہیں پتا کہ کسی وکیل کے خلاف کمپلین کہاں پر کرنی ہے۔ آپ اور ہم ہمیشہ حق اور سچ کی آواز بلند کرتے رہتے ہیں، لوگوں کی رہنمائی کرتے رہتے ہیں ہمارے چینل سے، ہمارے پلیٹ فارم سے۔ ماشاءاللہ آپ کافی سینئر پروگرام اینکر ہیں، آپ نے بہت سارے ایسے پروگرام کیے ہوں گے جس میں بہت ساری شکایات آئیں، آج اس کا ازالہ ہوتا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو آپ آواز بلند کرتی رہی ہیں۔ آج وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل نے جو وکیلوں کا سب سے بڑا پاورفل ادارہ ہے اور لائسنس جاری کرنے والا ادارہ ہے، انہوں نے تصدیق کی ہے، اس چیز کی تصدیق کیا، اپریشن کیا ہے کہ آپ سچ بتا رہی ہیں اور سچ کو آنچ نہیں ہے اور آپ کی بات کے ساتھ انہوں نے ایگری کیا ہے۔ بالکل بہت شکریہ اعظم بٹ صاحب آپ کا، اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ حق سچ کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ انسان کی زندگی بڑی مختصر سی ہے،
اس مختصر سے زندگی میں اچھے کام کر لیجئے. اچھے کام کرنے سے دو کام ہو جائیں گے. ایک تو آپ کی دنیا آسان ہو جائے گی, آپ کی پریشانیاں, آپ کی تکلیفیں تو مزید جو ہے وہ زندگی میں بڑھتی رہتی ہیں نا, لیکن جو دوسروں کے لیے جیتے ہیں اور دوسروں کے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں نا, وہ بڑے پرسکون ہوتے ہیں. ان کی زندگی سکون سے اس لیے بھری ہوتی ہے اور لوگ دیکھ کر ایسے حیران ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہ بندہ سکون میں ہے, اس لیے کہ وہ دوسروں کے لیے جیتے ہیں. اپنے آپ کو دوسروں کے لیے جو ہے وہ اٹیچ کیجئے, دوسروں کا سہارا بنیے. اور یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس میں اگر کسی بھی محکمے کی طرف سے کسی بھی آپ کو جو ہے وہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے, یا کوئی ایسی بات ہے, یا کوئی آپ کو جو ہے وہ کسی بھی ادارے سے کوئی ایسا بندہ جو ہے وہ آپ کو پریشان کرتا ہے, تو آپ ہم تک اپنی آواز جو ہے وہ پہنچا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی آواز بن کر ضرور اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچائیں گے اور اس پر ایکشن بھی کروائیں گے. اسی کے ساتھ میں بریک لوں گی. بریک کے فوری بعد آپ کے ساتھ ایک اور اہم موضوع پہ بات ہوگی. کہیں مت جائیے گا, میرے ساتھ رہیے گا.